جعلی اکاؤنٹس کا خلاصہ سپریم کورٹ میں چیف جسٹس پاکستان جسٹس میاں ثاقب نثار کی سربراہی میں جعلی بینک اکاؤنٹس کیس کی سماعت ہوئی۔ جعلی بینک اکاؤنٹس کیس میں انور مجید کو بیٹے سمیت کمرہ عدالت سے گرفتار کر لیا گیا۔ دوران سماعت سابق صدر آصف علی زرداری کی قریبی دوست اور اومنی گروپ کے مالک انور مجید اپنے چار بیٹوں کے ہمراہ عدالت میں پیش ہوئے۔ چیف جسٹس نے انور مجید کے وکیل شاہد حامد کی ضمانت قبل از گرفتاری کی استدعا مسترد کرتے ہوئے ریمارکس دیے اور کہا کہ ہم نے گرفتاری کرنے کا کہا ہے اور نہ گرفتاری روکنے کے احکامات دیے۔ مزید ان کا کہنا تھا کہ ایف آئی اے انور مجید کو گرفتار کرنا چاہتی ہے تو کرے، یہ اسی کی سواب دید ہے کہ وہ کیا کرتی ہے۔ انور مجید کے وکیل نے عدالت سے کچھ وقت کی مہلت مانگی اور کہا کہ ہم اس معاملے پر بحث کریں گے۔ عدالت نے انور مجید فیملی کو شام میں تفتیش ہونے اور ایف آئی اے کے سامنے پیش ہونے کا حکم دیتے ہوئے سماعت ملتوی کر دی۔ حنا صدف، 25 نیوز، اسلام آباد۔